वालेकुम रहमतुल्लाह वबरकातुह। नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ आप लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह तबारक व तआला आप लोगों को सलामत रखे। तीन इबादतें, तीन चीज़ें अल्लाह ताला को बहुत ज़्यादा पसंद है। नंबर 1 गर्मी के रोज़े, नंबर 2 जवानी की इबादत और नंबर 3 सर्दी में वज़ू। सर्दी में जो वज़ू करते हैं, ये तीन चीज़ें है ना अल्लाह ताला को बहुत पसंद है। उनमें से मैं आज आप लोगों को वज़ू के फ़ज़ाइल सुनाऊंगा, वज़ू की फ़ज़ाइल और सवाब सुनाऊंगा। तो आप लोग इस हदीस को ज़रूर सुनिए और सुनने के बाद वीडियो को शेयर करना ना भूलें, ताकि हमारे ज़रिए से आप और आपके ज़रिए से आपके दोस्त, यार, अहबाब, रिश्तेदार, पड़ोसी जो ये हदीस को सुन ले और अमल करने वाले बन जाए, ताकि सवाब के मुस्तहिक हम भी हो जाए और आप भी हो जाए। तो इस वीडियो को पूरा देखिए आप लोग, और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को शेयर ज़रूर करिए। चलिए, तो आप लोग को वज़ू के फ़ज़ाइल के कुछ फजीलतें सवाब में आप लोग को सुना देता हूँ। अल्लाह ताला का इरशाद है, ए ईमान वालो, जब तुम नमाज के लिए उठो तो पहले अपने मुंह को और कहनियों तक अपने हाथों को धो लिया करो, अपने सरों का मसा कर लिया करो, अपने पाँव भी टखनों तलक धो लिया करो। सुनते ये हदीस, इंशाअल्लाह बहुत फ़ायदा होगा और नसीहत हासिल कीजिए और अमल कीजिए हदीस पे। अल्लाह ताला खूब पाक रहने वालों को पसंद फरमाते हैं। अल्लाह ताला जो है ना पाक साफ़ रहने वालों को खूब पसंद करते हैं। हज़रत अबू मालिक अशअरी रज़ी अल्लाह अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, वज़ू आधा ईमान है, वज़ू आधा ईमान है। अल्हम्दुलिल्लाह कहना आमाल के तराजू को सवाब से भर देता है। अल्हम्दुलिल्लाह कहना आमाल के तराजू को सवाब से भर देता है। सुबहानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि आसमान व ज़मीन के दरमियान की खाली जगह को सवाब से भर देते हैं। अल्लाह ताला ये सुबहानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि आसमान व ज़मीन के दरमियान खाली जगह को सवाब से भर देते हैं। नमाज नूर है, सदका दलील है, सब्र करना रोशनी है और कुरान तुम्हारे हक़ में दलील है या तुम्हारे ख़िलाफ़ दलील है। यानी अगर उसकी तिलावत की और उस पर अमल किया तो ये तुम्हारे निजात का ज़रिया होगा, वरना तुम्हारी पकड़ का ज़रिया होगा। अगर कुरान शरीफ को हम तिलावत करेंगे, उसको हिफाजत से रखेंगे, साफ़ सफाई करेंगे, तो ये हमारे लिए निजात का ज़रिया है। और कल क़यामत के दिन यही कुरान अगर खुदा न खास्ता किसी वजह से अगर जहन्नम का फ़ैसला हो गया, तो यही कुरान शरीफ जो है हमारी निजात का ज़रिया बनेगा। और अल्लाह से ये झगड़ेगा ये कुरान कि नहीं, ये मुझे पढ़ता था और मुझे साफ़ सफाई ऊंची जगह पर रखता था, मैं इसको जहन्नम में नहीं जाने दूंगा। तो अल्लाह ताला हमें भी और आप लोगों को भी ज़्यादा से ज़्यादा कुरान शरीफ तिलावत करने की तौफीक अता फरमाए और रोज़ाना कम से कम 1-2 रुकू पढ़े, लेकिन रोज़ाना कुरान शरीफ को पढ़े, तिलावत करे। अब इनका फ़ायदा सुन लीजिए। इस हदीस शरीफ में वज़ू को आधा ईमान इसलिए फरमाया है कि ईमान से दिल के कुफ्र व शिर्क की नापाकी दूर होती है, दिल से शिर्क और नापाकी दूर होती है, और वज़ू से आज़ा की नापाकी दूर होती है। वज़ू से जो आज़ा की नापाकी है वो दूर होती है। नमाज के नूर होने का एक मानी ये है कि नमाज गुनाह और बेहयाई से रोकती है। जिस तरह नूर अंधेरा को दूर कर देता है, दूसरा मानी ये कि नमाज की वजह से नमाजी का चेहरा क़यामत के दिन रोशन होगा और दुनिया में भी नमाजी के चेहरे पर तरोताज़गी होगी। तीसरा मानी ये कि नमाज कब्र और क़यामत के दिन, क़यामत के अंधेरों में से रोशनी है।
یہ سب روشنی ہے، کل قیامت کے لیے، قبر کے لیے، اندھیروں کے لیے روشنی ہے یہ سب۔ صدقہ کے دلیل ہونے کا مطلب یہ ہے کہ مال انسان کو محبوب ہوتا ہے، اور جب وہ اللہ تعالیٰ کے راستے میں خرچ کرتا ہے اور صدقہ کرتا ہے تو یہ صدقہ کرنا اس کے ایمان میں سچا ہونے کی علامت اور دلیل ہے۔ کیا ہے؟ سچا ہونے اور ایمان میں سچا ہونے کی دلیل ہے۔ صبر کی روشنی ہونے کا مطلب یہ ہے کہ صبر کرنے والا شخص اللہ تعالیٰ کے حکموں کو پورا کرنے والا، نافرمانی سے روکنے والا اور تکلیفوں کو برداشت کرنے والا اپنے اندر ہدایت کی روشنی لیے ہوئے ہیں، اپنے اندر ہدایت کی روشنی لیے ہوئے ہیں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ ارشاد فرماتے ہوئے سنا، مومن کا زیور قیامت کے دن وہاں تک پہنچے گا جہاں تک وضو کا پانی پہنچتا ہے، یعنی اعضاء کے جن حصوں تک وضو کا پانی پہنچے گا وہاں تک زیور پہنایا جائے گا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ ارشاد فرماتے ہوئے سنا، میری امت قیامت کے دن اس حال میں بلائی جائے گی کہ ان کی ہاتھ، پاؤں اور چہرے وضو میں دھلنے کی وجہ سے روشن اور چمکدار ہوں گے، لہذا جو شخص اپنی روشنی کو بڑھانا چاہتے ہیں تو اسے چاہیے کہ وہ اسے بڑھاوے۔ وضو ہم کریں گے، چلیے پہلے اس کا فائدہ سنا دو پھر اس کی فضیلت کچھ سناؤں گا آپ کو۔ فائدہ مطلب یہ کہ وضو اس اہتمام کی مطلب یہ کہ وضو اس اہتمام سے کیا جائے کہ اعضاء وضو میں کوئی جگہ خشک نہ رہے۔ ایک صحابی رضی اللہ عنہ اللہ کے نبی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا کہ اللہ کے نبی بولے کہ کل قیامت کے دن میں اپنے امت کو چھانٹ چھانٹ کر نکال لوں گا۔ تو صحابہ بولے کہ یا اللہ کے نبی، پوری دنیا کے انسان حشر کے میدان میں ہوں گے، آپ کیسے اپنے امت کو چھانٹ لیں گے؟ تو اللہ کے نبی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مثال دی کہ چلو ایک بہت بڑا میدان ہے، گراؤنڈ ہے، اور اس گراؤنڈ میں 1000 گھوڑے ہیں کالے کلر کے، اور اس میں 20 گھوڑے ہم ڈال دیں گے سفید، تو کیا تم اس گھوڑے میں سے سفید تم نکال لو گے؟ جو کالے گھوڑے میدان ہم نے چھوڑے ہیں 1000، اس میں سے 20 گھوڑے تم نے نکال لو گے چھانٹ کے سفید؟ بولا کہ اللہ کے نبی یہ تو آسان ہے، تو میں ایک دن کو آسانی سے نکال لوں گا۔ تو اللہ کے نبی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم بولے کہ میں اسی طرح میں اپنی امت کو آسانی سے چھانٹ کے نکال لوں گا۔ بولے وہ کیسے؟ بولے ہماری امت کے وضو کی وجہ سے اس کے ہاتھ، پیر اور چہرے چمکتے ہوئے ہوں گے، جیسے کالے گھوڑے میں سے تم سفید گھوڑے آسانی سے نکال لو گے، اسی طرح میں اپنی امت کو کل قیامت کے دن اس بھیڑ میں سے وضو کے چمکتے ہوئے چہرے کی وجہ سے۔ تو یہ حدیث آپ لوگ شیئر ضرور کریں، انشاءاللہ بہت فائدہ ہوا۔ اب ایک حدیث ایک فائدہ اور بتا دو انشاءاللہ پھر۔ حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس نے وضو کیا اور اچھی طرح وضو کیا، یعنی سنتوں اور آداب و مستحب کا اہتمام کیا، تو اس کے گناہ جسم میں سے نکل جاتے ہیں، یہاں تک کہ اس کے ناخنوں کے نیچے سے بھی نکل جاتے ہیں۔ فائدہ علماء کی تحقیق یہ ہے کہ وضو، نماز وغیرہ عبادت سے صرف گناہ صغیرہ معاف ہوتے ہیں، کبیرہ گناہ بغیر توبہ کے معاف نہیں ہوتے۔ جو کبیر اس میں جو ہے صغیرہ گناہ معاف ہو جاتے ہیں، صغیرہ گناہ جو ہے چھوٹے موٹے گناہ کہا جاتا ہے، اور کبیرہ گناہ بڑا ہے، تو یہ کبیرہ گناہ جو ہے جب تک ہم توبہ نہیں کریں گے یہ معاف نہیں ہوتا، یہ گناہ معاف نہیں ہوتے ہیں۔ تو کبیرہ گناہ کے لیے جو ہے سو توبہ کرنا لازم ہے۔
تو کبیرہ گناہ ہو جائے تو آپ لوگ توبہ کریں، انشاءاللہ اس سے گناہ معاف ہو جائیں گے۔ اس لیے وضو، نماز وغیرہ عبادت کے ساتھ توبہ استغفار کا بھی اہتمام کرنا چاہیے۔ البتہ اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے کسی کے گناہ کبیرہ معاف فرما دے تو دوسری بات ہے۔ اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے اگر گناہ کو معاف کر دے تو یہ اللہ کا بہت بڑا احسان اور فضل ہے، کرم ہے۔ تو آپ لوگ اس حدیث کو ثواب کی نیت سے شیئر کریں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی اور آپ لوگوں کو بھی عمل کی توفیق عطا فرمائے، اور جہاں کئی مسلمان بھائی پریشان حال ہے اللہ ان کی پریشانی کو دور کرے، اور جو بیمار ہے اللہ انہیں شفاء کاملہ عاجلہ عطا فرمائے، اور جو یتیم بیوہ ہے اللہ تعالیٰ انہیں بھی کسی نہ کسی ذریعہ سے سہارا اور اسباب بنا دے کہ اللہ تعالیٰ اسے زندگی آسان فرما دے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ نیکسٹ ویڈیو کو انتظار کریں۔ خدا حافظ۔